बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मोगेस अली। नाज़रीन, इस वीडियो में बात करेंगे कि शहबाज शरीफ के अदालत में कैसे आंसू निकले हैं और ये एक उनके हामी सहाफ़ी ने इंकशाफ किया है कि शहबाज शरीफ के आंसू निकल आए थे, लेकिन वजह क्या थी ये आपको इस वीडियो में बताते हैं। और साथ में ही डस्का में मरीम नवाज़ की एक और ड्रामेबाजी जो है वो बेनकाब हुई है। नानी 420 ने अपनी रवायत को बरकरार रखते हुए एक बार फिर बोंगी मारने की कोशिश की, लेकिन वो पकड़ी गई है। इसके साथ साथ फजल रहमान के साथ जो हुकूमत ने हाथ किया है वो भी एक मज़ेदार और बड़ी ही खुशखबरी वाली बात है, वो आपके साथ शेयर करेंगे। और सेनेट इलेक्शन की हवाले से पंजाब में क्या हो रहा है, असल पंजाब में मार्का भी है, वहाँ पर भी बड़ी जोड़ तोड़ जारी है, इसके ऊपर बात करेंगे। पहले बात कर लेते हैं जो सहाफ़ी, आपको पता है कि एक उनके बड़े ही मुरीदैन में शामिल हैं जावेद चौधरी, जो आजकल लोगों को अखलाकियात का यूट्यूब पर लेक्चर देते हैं और फिर लोगों को बैरून ममालिक की सैर भी कराते हैं और पाकिस्तान की सैर भी कराते हैं। लेकिन उनका अगर आप रेट सुन लें तो आप कानों को हाथ लगाएंगे कि ये अपने तक पहुंचने के लिए लोगों से सिर्फ पैसे वसूल कर रहे हैं कि जावेद चौधरी नाम बन गया है और उसका पैसा वसूल कर रहे हैं कि जावेद चौधरी के साथ जाना है और लोगों के साथ ये काम चल रहा है, बाहर भी लेके जाते हैं। लेकिन असल काम आती है उनके जो एक सहाफ़ती, उनकी जो ज़िम्मेदारियां हैं वो किस तरह से अदा कर रहे हैं। उन्होंने शहबाज शरीफ के साथ जो है अपनी दोस्ती का हक़ मुकम्मल तौर पर अदा किया है और एक उन्होंने कॉलम में किस्सा बयान किया है। अब ये किस्सा किसी मीडिया ने नहीं देखा, किसी शख्स ने कोट नहीं किया, लेकिन जावेद चौधरी साहब के पास ऐसी एक जो है तिरस्माती जो है उनके पास ताकत थी या उनके पास ऐसा कोई कैमरा था जो एहतसाब अदालत में फ़िट हुआ था, जिसमें उन्होंने देखा कि शहबाज शरीफ के आंसू निकल आए हैं। क्योंकि इन्होंने ही एक ख़बर दी थी कि जो हसन नवाज़ हैं हर टाइम बावज़ू रहते हैं और लोग जब उनसे मिलते हैं तो उनके चेहरे से नूर जो है वो टपकता है। तो अब उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा कि आज चीमा ने काम से तौबा कर ली है और शहबाज शरीफ की आंखों में आंसू आ गए हैं। ये सहाफ़ी जो चौधरी साहब ने लिखा है। अब उन्होंने लिखा क्या है, उन्होंने आपको मैं वर्ड टू वर्ड बताता हूँ। हमें एटमी ताकत किसने बनाया था? डॉक्टर अब्दुल कदीर। ये ना होते तो हम एटमी ताकत ना होते। लेकिन हमने इनके साथ क्या सलूक किया? हमने टेलीविज़न पर इनसे माफ़ी मंगवाई और फिर इनके इंतकाल का इंतज़ार करने लगे। आज चीमा भी इसी सलूक की ताज़ा मिसाल हैं। मुझे कोई साहब बता रहे थे मियाँ शहबाज शरीफ अदालत में आज चीमा से मिले, उसे मुबारकबाद दी। चीमा साहब मुबारक हो, ऑरेंज लाइन ट्रेन चल गई है। आज चीमा ने हाथ जोड़कर कहा, सर मैं 3 साल से जेल में सड़ रहा हूँ, मेरे बच्चे मेरे बगैर जवान हो रहे हैं, मेरी माँ बीमार हो गई है, मेरे एक बहनोई तफ्तीश सह कर फौत हो गई और मेरा पूरा ख़ानदान जहनी मरीज़ बन चुका है। आप मुझे ऑरेंज लाइन की मुबारकबाद दे रहे हैं। सर मैंने काम करके बहुत बड़ी हमाकत की, मैंने फ़ैसला किया कि जब मैं बाहर आऊँगा तो अब मैं काम नहीं करूँगा और ये बेवकूफ़ी बिल्कुल भी नहीं करूँगा। मियाँ शहबाज शरीफ खामोशी से देखते रहे और फिर इनकी आंखों में आंसू आ गए। आप फ़र्क देख लीजिए, वो तमाम ब्यूरोक्रेट्स इज़्ज़त के साथ घरों में बैठे हैं जिन्होंने सर्विस के दौरान तिनका भी नहीं उन्होंने कमाया, लेकिन काम करने वाला 3 साल से जेल में बंद है। हम इस अप्रोच के साथ तरक्की कर सकेंगे। मैंने चंद दिन कबल ये आगे फिर वो अपनी जो है बातें लिख रहे हैं। लेकिन जावेद चौधरी साहब आप देखें कि इन्होंने किस तरह से मंजरकशी की है, एक ब्यूरोक्रेट की दर्द भरी जो है आवाज़ बुलंद की है। लेकिन आहद चीमा वही फ्रंट मैन है जिसके इंकशाफात हुए हैं प्रॉपर्टीज़ के, जिस तरह प्लॉट्स लिए गए, जिस तरह से कंपनियां बनी और वहाँ से उन्होंने माल कमाया, ये सब कुछ दुनिया के सामने है। लेकिन इन्होंने कहाँ से बात कोट की, मुझे एक साहब ने बताया और बग़ैर किसी तस्दीक के लिख दिया कि शहबाज शरीफ के आंसू निकल आए। यानी कि ये ज़ाहिर करना चाहते हैं कि जो चोर है इस माशरे में, जो करप्ट है, उसे आपने सच्चा साबित करना है, चाहे वो जितना भी मर्ज़ी जो है उसने करप्शन की हो। अगर वो ब्यूरोक्रेट्स हैं तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि उनको खुली छुट्टी है कि वो जो मर्ज़ी करें। ये जनाब उन्होंने कोर्ट किया। अब आपने फ़ैसला खुद करना है कि शहबाज शरीफ के आंसू क्यों निकले होंगे और कैसे निकले होंगे। कि यानी कि ये बताना चाह रहे हैं लोगों को कि आपने काम ना करें इस हुकूमत के साथ, क्योंकि ब्यूरोक्रेट्स जो हैं वो सिर्फ शहबाज शरीफ के साथ ही अच्छे लगते हैं। अब एक और बड़ी अहम खबर है कि मरीम नवाज़ की बोंगी जो मैंने आपको बताई, जो उन्होंने जो है वहाँ पर एक ड्रामा करने की कोशिश की है। आपने देखा होगा, शायद किसी आपके दोस्तों में से किसी ना भी देखा हो, मीडिया टॉक हो रही थी तो मरीम नवाज़ के सामने जनाब एक शख्स आया, उसने कहा कि जनाब मैं पीटीआई का पुराना वोटर्स था, लेकिन महंगाई की वजह से अब मैं पीटीआई को छोड़ रहा हूँ और ये मुल्क में ये महंगा में उसने लाइन लगा दी। और फिर साथ में जो है वो साद रफ़ीक राना सनाउल्लाह पीछे खड़े थे। उन्होंने ऐसे इशारा करके पूछा बंदे से कि यार कि कौन है। आगे बंदा एक खड़ा था, उसने कहा कि
اوکے، اب مریم نواز سنتی جا رہی ہیں، حالانکہ اب جیسے اب یہ سوالات میڈیا کے سامنے ہو رہے ہوں تو وہاں پہ میڈیا کے علاوہ اور کوئی پرسن نہیں ہوتا، لیکن اس کو انجیکٹ کیا گیا اور اس کو وہاں پہ کہا گیا کہ سوال کرنا. پھر مریم نواز نے پورے تسلی سے اس کا سوال سنا، سنتی رہی، اس کے بعد کہتی جی بالکل اب آپ کو تبدیلی کا مزہ آ رہا ہے. یعنی کہ یہ سارے ڈرامے بازیاں اب ہر کوئی کر کے چھوڑ چکا ہے، سیدھی سی بات ہے. اور ہر کسی کو پتہ ہے کس طرح سے لوگ جو ہے انجیکٹ کیے، طاہر مغل جیسے لوگ پھر رہے ہیں ان کے پارٹی کے سامنے کیمرہ اٹھا کے بھاگ رہے ہوتے ہیں، اور ان کا صرف ایک ہی مقصد ہوتا ہے کہ مریم نواز ایسے ہائے بول دے، اور جب انہیں مریم نواز اشارہ کر دے وہ سمجھتے ہیں کہ زندگی یہی ہے اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں. چاہے مریم نواز نے پورا پاکستان لوٹ لیا ہو، اس کے باپ نے پورا پاکستان لوٹ لیا ہو، لیکن ان کے لیے یہی ہے کہ مریم نواز نے کہا کہ طاہر مغل کیا حال ہے. یہ تو ہماری جو ہے یہ ہماری ضرورتیں ہیں کہ ہمیں لیڈر یہ کہہ دے کہ جناب کیا حال ہے، ہم کہتے ہیں ہم اسی پہ خوش ہیں، اسی پہ بیت جاتے ہیں کہ بس اس کے علاوہ کوئی دنیا نہیں ہے. تو اب یہ سامنے ڈرامہ کر رہے تھے اور وہ پکڑا گیا ہے. اب مریم نواز نے اپنی وہی سابقہ روایت برقرار رکھتے ہوئے وہی ڈرامہ لگانے کی کوشش. کس طرح سے پھر جو ہے عمران خان 10 بندے کھڑے کر سکتا ہے اور ناظرین وہ کتنی گالیاں دلوا سکتا ہے، لیکن مریم نواز کے یہ ڈرامے بالکل بھی نہیں چلیں گے. اب آ جاتے ہیں پنجاب میں جناب 50 سے زائد جو ہیں ایم پی ایز، ان سے ابھی تک جو ہے وہ جو سی ایم پنجاب عثمان بزدار ملاقاتیں کر چکے ہیں. انہوں نے ٹیمیں تشکیل دی ہیں، الگ الگ سے گروپس بنائے ہیں اور وہ پورا کام کر رہے ہیں ایم پی ایز پر. مریم نواز کی کل جو چیخیں نکلی ہیں وہ اصل میں فوج مینیج نہیں کر رہی، وہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جو ہیں وہ انہیں جا کے اپنا نظریہ بتاتے ہیں کہ جناب یہ ہے، آپ نے ووٹ دینا تو بتا دیجیے گا. اور آپ کو پتہ ہے کہ پہلے ہی سے یہ کام ہو رہا ہے، اور ان سے سی ایم پنجاب سے بہت سے لوگ جو نون لیگ کے ہیں وہ ملے ہیں. یہ اب کی بات نہیں ہے، اور انہوں نے آ کے کہا ہے کہ جی ہم مریم نواز اور نواز شریف کو نہیں مانتے. یہی بات جو ہے مریم نواز نے کہا ہے کہ جی اب ہمیں سینٹ میں سیٹیں ملیں نہ یا نہ ملیں، ہم فیض آباد میں جا کے بات کریں گے. یہی مریم نواز تھی جو کہتی تھی اب عمران خان سے بات نہیں ہوگی لیکن اب یہ فیض آباد میں آ کے بات کرے گی. یہ ان کا یو ٹرن ہے اور خان صاحب کو یہ یو ٹرن کہتے ہیں. اب پنجاب میں جو ہے وہ بڑی کام ہو رہا ہے، عثمان بزدار لگے ہوئے ہیں. ساتھ میں آپ دیکھیں کہ جو فیصلہ کن کام کرنا ہے وہ کرنا ہے جناب پرویز الہی نے. پرویز الہی نے مکمل اپنی سپورٹ کا، حمایت کا عمران خان صاحب کو یقین دلایا ہے. ایک سینٹ کا جو سینیٹر ہے انہیں بنایا جا رہا ہے، باقی میں وہ کام کر رہے ہیں اور وہ عثمان بزدار کے ساتھ مل کر پاکستان تحریک انصاف کو پنجاب میں بڑا بریک تھرو دلا سکتے ہیں. 6 سیٹیں چاہیے تحریک انصاف کو پنجاب سے، لیکن کہا جا رہا ہے کہ پنجاب میں یہاں پہ نون لیگ کی منجی ٹھکنے والی ہے اور پھر یہ بعد میں روئیں گے. جو عمران خان نے کہا کہ آؤ اوپن بیلٹ کرائیں، لیکن یہ پیچھے ہٹ کے اب یہ الزام لگا رہے ہیں کہ جی ہمارے ایم پی ایز کو مینیج کیا جا رہا ہے، ہمارے لوگوں کو کالز آ رہی ہیں. تو کیوں کالز آ رہی ہیں، کون کر رہا ہے، جا کے بتائیں نا ذرا. لیکن یہ ان کی اوقات نہیں ہے کہ یہ بتا سکیں. اس کے ساتھ جناب ایک بڑی اہم اور دلچسپ خبر ہے، وہ شاید رہ گئی ہو خبروں کے درمیان، لیکن میں نے سوچا اس کو میں لازمی ٹچ کروں. فضل الرحمان نے جناب حکومت کو خبردار کیا ہے کہ مدارس کے جو نئے بورڈز کا جو انہوں نے فیصلہ کیا ہے وہ واپس لیا جائے. ناظرین، پاکستان میں مدارس کی تعداد زیادہ ہونے کے بعد پاکستان کی حکومت نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے اور 10 نئے جو ہیں وہ بورڈز جو ہیں وہ 5 نئے جو بورڈز ہیں وہ بنا دیے ہیں دینی مدارس کے. یعنی کہ جو پہلے بورڈز تھے دینی مدارس کے ان میں بھی انہوں نے 2-2 3-3 کر دیے ہیں. اب یہ جس میں جو سیاسی عنصر تھا وہ جو ہے بالکل کنٹرول جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے. اور اب جو فضل الرحمان چاہ رہا تھا، یہ جو دھمکیاں دیتا تھا کہ میرے ساتھ دینی مدارس ہیں، اب اس کا کنٹرول دینی مدارس سے ختم ہوتا جا رہا ہے. یہ بڑا ہی اہم ترین فیصلہ ہے اور اس کو فضل الرحمان نے چیخیں نکلی ہیں، انہوں نے اس کو مسترد کیا ہے، کہا ہے کہ اس کا فیصلہ واپس لیا جائے. اور یہ جو فاق المدارس کا جو ایک چیئرمین بننا تھا، میں نے پہلے آپ ایک ساتھ ایک خبر شیئر کی تھی، وہ بھی انتخابات ملتوی کر دیے گئے ہیں صرف اس کے انہی کی سیاست کی وجہ سے کہ فضل الرحمان نومینیٹ ہو رہے ہیں. اب پاکستان میں 10 بورڈ ہو گئے ہیں دینی مدارس کے، اور فضل الرحمان جو بڑا پھدکتا تھا کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ان کی تنظیم بھی تھی اور یہ حکومت کو بلیک میل کرتے تھے، لیکن اب مدارس کے نام پر یہ بلیک میل نہیں کر سکیں گے. تو ناظرین، یہ بڑے ہی زبردست قسم کی خبریں تھیں، اور جو فضل الرحمان نے کہا کہ یہ سارا کچھ اسٹیبلشمنٹ نے کرایا ہے اور اس کی خواہش پوری کی گئی ہے. تو علماء کا مطالبہ ہے کہ جناب آپ ان بورڈ کو جو ہے وہ ختم کریں اور نوٹیفیکیشن واپس لیں. وفاق المدارس ہماری تنظیم ہے، وفاق کے ذمہ داران اس کا تحفظ کریں گے. تو اب یہ چیخ رہے ہیں، لیکن اگر میرے پاس بورڈز کے نام ہیں بہت سارے مجھے جو پڑے ہوئے ہیں، لیکن ٹائم کی شارٹیج کی وجہ سے میں آپ کو بتا نہیں پا رہا، لیکن
فی الحال جو ہے آپ کو میں جو اصل خبر تھی وہ یہ تھی کہ دینی مدارس پہ کنٹرول جو ہے وہ حکومت فضل الرحمان کا آہستہ آہستہ ختم کر رہی ہے، اور ایک باجوہ ڈاکٹرین کے سلسلے میں آگے چل رہا ہے سارا معاملہ۔ آپ دیکھتے جائیں کہ فضل الرحمان کے ساتھ ہوتا کیا ہے، کیونکہ انہوں نے ابھی نیب کو جواب دینا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مغیث علی کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔